ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی اختر فاروق کا رات گئے تھانہ فتح شاہ کا دورہ۔ ہمارے نمائندے شاہد حسین نقشبندی کی رپورٹ کے مطابق فرنٹ ڈیسک، حوالات، محرر روم اور تھانہ کے بلڈنگ کا جائزہ لیا۔ حوالات میں بند قیدیوں اور تھانہ میں موجود شہریوں سے ان کے مسائل دریافت کیے۔ بعد ازاں خانیوال چوک وہاڑی میں ہیدر اسکواڈ فورس کو چیک کیا اور ڈیوٹی بارے گائیڈ کیا۔